السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ایک بار پھر ہم تجوید القرآن کلاس کے سلسلہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج میں سورہ احزاب کے تیسرے رکوع کی تلاوت کروں گا اور ہم آخر پر چند ایک قواعد بھی سمجھیں گے۔ تو آئیے اب تلاوت شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا۔ ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما۔ من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا۔ ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا۔ وَرَدَّ اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِغَيْظِهِمْ لَمْ يَنَالُوا خَيْرًا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا۔ وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا۔
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا آئیے اب ہم کچھ قواعد پر نظر ڈالتے ہیں. لقد کان لکم, لام باریک ادا کیا جائے گا, قاف کو پر کریں گے چونکہ یہ پر حروف میں سے ہے. پر حروف کیا ہیں؟ خصہ زغاتن قز. اس طرح سے اگر ہم یاد کر لیں تو حروف آسانی سے یاد ہو جاتے ہیں. خاصاد, خصہ زغاتن زاد غائن تا, قز قاف اور زا. یہ ہمیشہ ہر حالت میں یہ حروف پر ہوتے ہیں. آگے دال, قطب جدن قاف تا با جیم دال. یہ حروف قلقلہ ہیں, اس میں سے دال ہے. تو جب کبھی بھی ہم ان حروف میں سے کوئی حرف کو پڑھیں تو قلقلہ کریں, یعنی کہ ایک لوٹتی ہوئی آواز آنی چاہیے جو نہ تشدید کے مشابہ ہو نہ زبر کے مشابہ ہو. آگے چلتے ہیں. قاف کو باریک ادا کیا جائے گا. کانا الف ساتھ ہے اس لیے ہم الف کو لمبا بھی کریں گے. نون پر صرف زبر ہے اس لیے ہم نون کو چھوٹا ادا کریں گے, لام کو بھی چھوٹا ادا کریں گے. قاف باریک ہے. فی حروف مد میں سے یا ہے اس لیے ہم فی کو لمبا کریں گے. الف یا واو جہاں کہیں بھی آئے تو ہم اس کو لمبا کرتے ہیں حروف مد, اسی لیے یہ کہلاتے ہیں حروف مد, چونکہ ہم جہاں کہیں بھی آئے اس کو ہم لمبا کر کے ادا کرتے ہیں. را پر زبر ہے اس لیے را کو ہم پر کریں گے. سین کو ادا کرتے وقت سخت ادا کریں اور ایک سیٹی کی سی آواز آتی ہے تو سین کو جب ادا کریں سین سین, آپ جب اس طرح آپ بول کے دیکھیں تو سخت ادا ہوگا اور ایک سیٹی کی سی آواز آتی ہے تب وہ صحیح معنوں میں سین صحیح رنگ میں ادا ہوتا ہے سین. را پر کریں گے, سین سخت ادا ہوگا. آگے حروف مد میں سے واؤ اس لیے ہم سین کو لمبا کر کے ادا کریں گے. آگے چلتے ہیں. رسول للہ, اللہ کے نام سے پہلے چونکہ زیر ہے اس لیے اللہ کے نام کو ہم باریک ادا کریں گے. اسوۃن حسنۃ لمن کانا, چونکہ نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے تو غنہ نہیں ہوتا ہے, اور آپ کو پتہ ہے جیسے کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ ہا یہ حروف حلقی میں سے ہے, اس لیے ہم یہاں پر غنہ نہیں کریں گے, یعنی کہ ایک الف کی تاخیر یہاں پر نہیں ہوگی. تو ہم اس کو کیسے ادا کریں گے؟ ہم نون کو جب تا کو ادا کریں گے نون ساکن کو ہم ادا کر کے ہم جلدی سے گزر جائیں گے, جیسے کہ میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ اسوۃ حسنۃ, تو یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا. جیسے غنہ کس طرح ہوتا ہے اس کو لمبا کیا جاتا ہے, تو یہاں پہ اسوۃ اس طرح کر کے ہم لمبا نہیں کریں گے. اسوۃ حسنۃ اس طرح سے ہم بغیر غنہ کے نون ساکن کو ادا کریں گے اور گزر جائیں گے. ہا آپ جانتے ہیں شارپ تھوڑا ادا کیا جاتا ہے. حسنۃ ہا سین نون یہاں پر تینوں جگہ چونکہ صرف زبر ہے فتح ہے, اس لیے ہم خیال رکھیں کہ جب پڑھیں تو جہاں کہیں بھی صرف زبر زیر پیش ہو فتح ضمہ کسرہ ہو تو ہم اس کو
لمبا نہ کریں۔ تا یہاں نون کا ادغام لام میں ہوگا اور غنہ نہیں ہوگا، یعنی کہ یہاں پر بھی ہم اس کو لمبا نہیں کریں گے۔ یرملونا میں سے کوئی حرف آ جائے، یا، را، میم، لام، واو، نون، یہ چھ حروف ہیں۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد یرملونا میں سے کوئی حرف آ جائے تو ادغام ہوتا ہے، اور لام اور را کا جب ادغام ہوتا ہے تو غنہ نہیں ہوتا۔ باقی چار حروف کا جب ادغام ہوتا ہے تو غنہ بھی ہوتا ہے، ادغام بھی ہوگا اور غنہ بھی ہوگا، لیکن لام اور را میں ادغام ہوگا لیکن غنہ نہیں ہوگا۔ آگے چلتے ہیں۔ لمن کانا، چونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے علاوہ حرف ہے اس لیے ہم یہاں پر غنہ کریں گے، اور اخفاء کے ساتھ غنہ ہوگا، یعنی کہ نون کو پوری طرح ادا نہیں کریں گے۔ یہ بھی میں پڑھ کے بتاتا ہوں۔ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِّمَن كَانَ، اس طرح سے لِمَن كَانَ، نون کا غنہ ہوگا اور اخفاء کے ساتھ ہوگا۔ يَرْجُ اللَّهَ، را ساکن ہے اس لیے ما قبل حرکت دیکھتے ہیں، ما قبل حرکت زبر ہے اس لیے را کو ہم پر کریں گے۔ يَرْجُ اللَّهَ، اللہ کے لام سے پہلے چونکہ جیم پر پیش ہے، اللہ کے لام سے پہلے اگر زبریہ پیش آئے تو ہم اللہ کے لام کو پر کریں گے، تو اس لیے یہاں چونکہ پیش ہے اللہ کے لام کو ہم پر کر کے ادا کریں گے۔ والیوم الآخرہ، یہاں پر خوا، یہ بھی خصہ زغتن قز حروف مستعلیہ جو ہمیشہ پر ہوتے ہیں، اس میں سے خوا ہے، اس لیے خوا بھی جب ادا کریں ہمیشہ پر ادا کریں۔ را پر زبر ہے، را پر کیا جائے گا۔ وذکر اللہ، زال کو نرم اور باریک ادا کریں، کاف بھی باریک ادا ہوگا، را پر ہوگا اور اللہ کے لام کو بھی ہم پر ادا کریں گے۔ را پر زبر ہے اس لیے را پر ہوگا، پر کریں گے۔ اللہ کے لام سے پہلے چونکہ را پر زبر ہے اس لیے اللہ کے لام کو بھی ہم پر کریں گے۔ کثیرہ، کاف بھی باریک، سا کو ہم نرم اور باریک ادا کرتے ہیں، را کو آخر پر ہم پر ادا کریں گے، اور ایک الف کے برابر را کو کھینچیں گے۔ تو ناظرین کرام، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر ہم ایک نئے رکوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔